بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کی نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا. یاسین یاسین والقرآن الحکیم حکمت والے قرآن کی قسم. انک لمن المرسلین بے شک تم رسولوں میں سے ہو. علی صراط مستقیم سیدھی راہ پر ہو. تنزیل العزیز الرحیم حکمت والے مہربان کا اتارا ہوا. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون تاکہ تم اس قوم کو ڈراؤ جس کے باپ دادا کو نہ ڈرایا گیا تو وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون بے شک ان میں اکثر پر بات ثابت ہو چکی ہے تو وہ ایمان نہ لائیں گے. انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا فهی الى الاذقان فهم مقمحون ہم نے ان کی گردنوں میں توق ڈال دیے ہیں تو وہ ٹھوڑیوں تک ہیں تو وہ اوپر کو منہ اٹھائے ہوئے ہیں. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون اور ہم نے ان کے آگے بھی دیوار بنا دی اور ان کے پیچھے بھی ایک دیوار بنا دی پھر انہیں اوپر سے بھی ڈھانپ دیا تو انہیں کچھ دکھائی نہیں دیتا. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ اور تمہارا انہیں ڈرانا اور نہ ڈرانا ان پر برابر ہے وہ ایمان نہیں لائیں گے. انما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة واجر كريم تم تو صرف اسے ڈراتے ہو جو نصیحت کی پیروی کرے اور رحمان سے بغیر دیکھے ڈرے تو ایسے شخص کو عزت کے ثواب کی بشارت دو. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين بے شک ہم مردوں کو زندہ کریں گے اور ہم لکھ رہے ہیں جو عمل انہوں نے آگے بھیجا اور ان کے پیچھے چھوڑے ہوئے نشانات کو اور ایک ظاہر کر دینے والی کتاب میں ہر چیز ہم نے شمار کر رکھی ہے. وَضُرِبُ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ اور ان سے شہر والوں کی مثال بیان کرو جب ان کے پاس رسول آئے. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون جب ہم نے ان کی طرف دو رسول بھیجے پھر انہوں نے ان کو جھٹلایا تو ہم نے تیسرے کے ذریعے ان کی مدد کی تو ان سب نے کہا بے شک ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء
شيء إن أنتم إلا تكذبون. لوگوں نے کہا تم تو ہمارے جیسے آدمی ہو اور رحمان نے کوئی چیز نہیں اتاری، تم صرف جھوٹ بول رہے ہو. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. رسولوں نے کہا ہمارا رب جانتا ہے کہ بے شک ضرور ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں. وما علينا إلا البلاغ المبين. اور ہمارے ذمے صرف صاف صاف تبلیغ کر دینا ہے. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. لوگوں نے کہا ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، بے شک اگر تم باز نہ آؤ تو ضرور ہم تمہیں سنسار کر دیں گے اور ضرور تمہیں ہماری طرف سے دردناک سزا پہنچے گی. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے، کیا اگر تمہیں نصیحت کی جائے تو تم اسے بدشنوگی کہتے اور انکار کرتے ہو، بلکہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. تو شہر کے دور کے کنارے سے ایک مرد دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا اے میری قوم ان رسولوں کی پیروی کرو. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. ایسو کی پیروی کرو جو تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگتے اور وہ ہدایت پر ہیں. ما لی لا اعبد الذی فطرنی وإلیہ ترجعون. اور مجھے کیا ہے کیا میں اس کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا اور اسی کی طرف تم لوٹ جاؤ گے. أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُوقِظُونَ. کیا میں اللہ کی سوا اور معبود بنا لوں کہ اگر رحمان مجھے کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو ان کی سفارش مجھے کوئی نفع نہ دے اور نہ وہ مجھے بچا سکیں گے. انی اذن لفی ضلال مبین. بے شک جب تو میں کھلی گمراہی میں ہوں گا. إني آمنت بربكم فاسمعون. بے شک میں تمہارے رب اللہ پر ایمان لایا تو تم میری سنو. قیل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. فرمایا گیا کہ تو جنت میں داخل ہو جا، اس نے کہا اے کاش میری قوم جان لیتی. بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. جیسی میرے رب نے میری مغفرت کی اور مجھے عزت والوں میں شامل کیا. وما انزلنا علی قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. اور ہم نے اس کے بعد اس کی قوم پر آسمان سے کوئی لشکر نہ اتارا
اور نہ ہم وہاں کوئی لشکر اتارنے والے تھے۔ اِن کانت اِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ وہ تو صرف ایک چیخ تھی تو جبھی وہ بجھ کر رہ گئی۔ یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا به یستہزئون اور کہا گیا ہائے افسوس ان بندوں پر کہ ان کے پاس کوئی رسول آتا ہے تو اس سے ٹھٹا مذاق ہی کرتے ہیں۔ أَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ أَنَّهُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ کہ انہوں نے نہ دیکھا ہم نے ان سے پہلے کتنی قومیں ہلاک کر دی کہ وہ اب ان کی طرف پلٹنے والی نہیں۔ وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ او جتنے بھی ہیں سب کے سب ہمارے حضور حاضر کیے جائیں گے۔ وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ اور ان کے لیے ایک نشانی مردہ زمین ہے، ہم نے اسے زندہ کیا اور اس سے اناج نکالا تو اس میں سے وہ کھاتے ہیں۔ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونَ اور ہم نے اس میں کھجوروں اور انگوروں کے باغ بنائے اور ہم نے اس میں کچھ چشمے بہائے۔ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ تاکہ لوگ اس کے پھلوں میں سے کھائیں اور یہ ان کے ہاتھوں نے نہیں بنائے تو کیا وہ شکر ادا نہیں کریں گے۔ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون پاک ہے وہ جس نے سب جوڑے بنائے زمین کی اگائی ہوئی چیزوں سے اور لوگوں سے اور ان چیزوں سے جنہیں وہ جانتے بھی نہیں۔ آیت لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون اور ان کے لیے ایک نشانی رات ہے، ہم اس پر سے دن کو کھینچ لیتے ہیں تو جبھی وہ اندھیروں میں رہ جاتے ہیں۔ الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم وہ سورج اپنے ٹھہرنے کے وقت تک چلتا رہے گا، یہ زبردست علم والے کا مقرر کیا ہوا ہے۔ والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم او چاند کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کی یہاں تک کہ وہ کھجور کی پرانی شاخ جیسا ہو جاتا ہے۔ لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ سورج کو لائق نہیں کہ چاند کو پکڑے اور نہ رات دن پر سبقت لے جانے والی ہے اور ہر ایک ایک دائرے میں تیر رہا ہے۔ وَآيَةٌ لَهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ اور ان کے لیے ایک نشانی یہ ہے کہ ہم نے ان کی نسلوں کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا۔ وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِن مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ اور ہم نے ان کے لیے ویسی ہی کشتیاں بنا دی جن پر وہ سوار ہوتے ہیں۔ وَإِن
نَشَأْ نُغْرِقُهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ اور اگر ہم چاہیں تو انہیں ڈبو دیں تو نہ کوئی ان کی فریاد کو پہنچنے والا ہو اور نہ انہیں بچایا جائے إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين اور ہماری طرف سے رحمت اور ایک وقت تک فائدہ اٹھانے کی مہلت ہے إذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وہ جب ان سے فرمایا جاتا ہے ڈرو اس سے جو تمہارے سامنے ہیں اور جو تمہارے پیچھے آنے والا ہے اس امید پر کہ تم پر رحم کیا جائے وَمَا تَغْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ او جب کبھی ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ان کے پاس آتی ہے تو وہ اس سے منہ پھیر لیتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إن أنتم إلا في ضلال مبين اور جب ان سے فرمایا جاتا ہے کہ اللہ کے دیے میں سے کچھ اس کی راہ میں خرچ کرو تو کافر مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ کیا ہم اسے کھلائیں جسے اللہ چاہتا تو کھلاتا تم تو کھلی گمراہی میں ہو وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ اور کہتے ہیں یہ وعدہ کب آئے گا اگر تم سچے ہو تو بتاؤ مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ وہ صرف ایک چیخ کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں اس حالت میں پکڑ لے گی جب وہ دنیا کے جھگڑوں میں پھنسے ہوئے ہوں گے فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ تو نہ وہ وصیت کر سکیں گے اور نہ ہی اپنے گھر والوں کی طرح پلٹ سکیں گے وَنُفِقَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ اور سور میں پھوک ماری جائے گی تو اسی وقت وہ قبروں سے اپنے رب کی طرف دوڑتے چلے جائیں گے قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعْثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ کہیں گے ہائے ہماری خرابی کس نے ہمیں ہماری نیند سے جگا دیا یہ وہ ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ فرمایا تھا إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون وہ صرف ایک چیخ ہوگی تو اسی وقت وہ سب کے سب ہمارے حضور حاضر کر دیے جائیں گے فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ تو آج کسی جان پر کچھ ظلم نہ ہوگا اور تمہیں تمہارے اعمال کا ہی بدلہ دیا جائے گا إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغْلٍ فَاكِهُونَ بے شک جنت والے آج دل بہلانے والے کاموں میں لطف اندوز ہو رہے ہوں گے هم وازواجهم في ظلال على الأرائك متكئون اور
ان کی بیبیاں تختوں پر تکیہ لگائے سایوں میں ہوں گی. لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَلَهُمْ مَا يَدَّعُونَ. ان کے لیے جنت میں پھل میوا ہوگا اور ان کے لیے ہر وہ چیز ہوگی جو وہ مانگیں گے. الم قولا من رب رحیم. مہربان رب کی طرف سے فرمایا ہوا سلام ہوگا. وامتاز اليوم ایوہ المجرمون. اور کہا جائے گا اے مجرموں آج الگ الگ ہو جاؤ. الم عاہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ. اولاد آدم کہ میں نے تم سے عہد نہ لیا تھا کہ شیطان کی عبادت نہ کرنا بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. اور میری عبادت کرنا یہ سیدھی راہ ہے. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. بے شک اس نے تم میں سے بہت سی مخلوق کو گمراہ کر دیا تو کیا تم سمجھتے نہ تھے. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. یہ ہے وہ جہنم جس سے تمہیں ڈرایا جاتا تھا. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اپنے کفر کے سبب آج اس میں داخل ہو جاؤ. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. آج ہم ان کی منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے کلام کریں گے اور ان کے پاؤں ان کے اعمال کی گواہی دیں گے. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّىٰ يُبْصِرُونَ. اور اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھیں مٹا دیتے تو وہ جلدی سے راستے کی طرف جاتے تو کہاں سے دکھائی دیتا. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُدِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. اگر ہم چاہتے تو ان کی جگہ پر ہی ان کی صورتیں بدل دیتے تو نہ وہ آگے بڑھ سکتے اور نہ پیچھے لوٹتے. وَمَن نُعَمِّرُهُ نُنَكِّسُهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. اور جسے ہم لمبی عمر دیتے ہیں تو خلقت اور بناوٹ میں ہم اسے الٹا پھیر دیتے ہیں تو کیا وہ سمجھتے نہیں. وَمَا عَلَّمُنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ. اور ہم نے نبی کو شعر کہنا نہ سکھایا اور نہ وہ ان کی شان کے لائق ہے وہ تو نہیں مگر نصیحت اور روشن قرآن. لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. تاکہ وہ ہر ایسے شخص کو ڈرائیں جو زندہ ہو اور کافروں پر بات ثابت ہو جائے. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ. اور کیا انہوں نے نہ دیکھا کہ ہم نے اپنے ہاتھ کے بنائے ہوئے چھپائے ان کے لیے پیدا کیے تو یہ ان کے مالک ہیں. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. اور ہم نے ان چھپاؤں کو ان کے لیے تابع کر دیا تو ان چھپاؤں سے کچھ ان کی سواریاں ہیں اور کچھ سے وہ کھاتی ہیں. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ.
ان لوگوں کے لیے ان چھپاؤں میں کئی طرح کے منافع اور پینے کی چیزیں ہیں تو کیا وہ لوگ شکر ادا نہیں کریں گے؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے کہ شاید ان کی مدد ہو جائے لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ وہ معبود ان کی مدد نہیں کر سکیں گے اور وہ لوگ خود ان معبودوں کے لیے حاضر خدمت لشکر بنے ہوئے ہیں فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ تو ان کی بات تمہیں غمگین نہ کر دے بے شک ہم جانتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں اولم یغ الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصیم مبین اور کیا آدمی نے نہ دیکھا ہم نے اسے ایک بوند سے بنایا پھر تبھی وہ کھلم کھلا جھگڑا کرنے والا ہے وضرب لنا مثلا ونسی خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم اور ہمارے لیے مثال دیتا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول گیا کہنے لگا ایسا کون ہے جو ہڈیوں کو زندہ کر دے جبکہ وہ بالکل گلی ہوئی ہو قل يحييها الذي انشأها اول مرة وهو بكل خلق عليم تم فرماؤ ان ہڈیوں کو وہ زندہ کرے گا جس نے پہلی بار انہیں بنایا اور وہ ہر پیدائش کو جاننے والا ہے الذي جعل لكم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون میں تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کی تو جب ہی تم اس سے آگ جلاتے ہو اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم اور کیا جس نے آسمان اور زمین بنائے وہ اس بات پر قادر نہیں کہ ان جیسے اور پیدا کر دے کیوں نہیں اور وہی بڑا پیدا کرنے والا سب کچھ جاننے والا ہے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون اس کا کام تو یہ ہے جب کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو اس سے فرماتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون تو پاک ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا قبضہ ہے اور اسی کی طرف تم پھیرے جاؤ گے